خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ عَلَقٍ اقْرَأْ وَرَبُّكَ الْأَكْرَمُ الَّذِي نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite program Iqra, and I am your host Dr. Jameel Rathor. And in this Quranic religious program of ARY Network, we give you to our viewers how to recite Holy Quran. We teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So as usual, according to the format of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 186 to 194 of Surah Shu'ara of the 19th chapter of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah subhanahu wa ta'ala says, when Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully by Qari Ghulam Hassan Al-Hasni. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وما أنت إلا بشر مثلنا وإن فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال كذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين صدق الله العظيم. Dear viewers, you are listening the holy verses of Al-Quran.
And now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting and breaking the verse into words. And you are requested to listen to these verses as well as repeat with me for proper recitation of Al-Quran. وَمَا أَنْتَ وَمَا أَنْتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَإِنْ أَظُنُّكَ وَإِنْ أَظُنُّكَ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ فَأَسْقِطْ علينا كسفا من السماء كسفا من السماء إن كنت من الصادقين من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we are going to the third, final and important, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several type. First, we recite verse by verse, and these verses will be prominent on your television screen in Arabic calligraphic. And just after this, we translated or romanized these verses, particularly for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabets as compared to English alphabets. And this exercise is followed by Urdu and English translation. And in the end, we give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us for better achievement in fluent recitation of Al-Quran.
in Roman. وَمَا أَنْتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَإِنَّ ظُنُّكَ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ. In Urdu, और नहीं हो तुम मगर एक बशर हमारी मानंद, और हम तो तुम्हारे मुतालिक ये ख्याल कर रहे हैं कि तुम झूठों में से हो. In English, you are not but a man like us, and undoubtedly we consider you a liar. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. In Roman, فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. In Urdu, हम तुम्हारी बात नहीं मानते. लो अब गिरा दो हम पर आसमान का कोई टुकड़ा अगर तुम रास्त बाजू में से हो. Therefore, cause to fall upon us a fragment of the sky if you are truthful. قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. In Urdu, شعيب نے فرمایا मेरा रब खूब जानता है जो तुम कर रहे हो. सो उन्होंने झुटलाया शुएब को तो पकड़ लिया उन्हें छतरी वाले दिन के अजाब ने. बेशक ये बड़े दिन का अजाब था. In English, he said, "My Lord knows well what are your doings." Then they belied him. Therefore, the torment of the day of shadow overtook them. Undoubtedly, it was a torment of a great day. Inna fi dhalika la ayatan wa ma kana aktharuhum mu'minin. In Roman, إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. In Urdu, बेशक इसमें भी इबरत की निशानी है और नहीं थे उनमें से अक्सर लोग ईमान लाने वाले. In English, undoubtedly, in it, there is necessarily a sign, and most of them were not Muslims. In Roman, وَإِنَّ رَبَّكَ بك له العزيز الرحيم. In Urdu, और यकीनन आपका रब ही सब पर غالب है, हमेशा रहम फरमाने वाला है. And undoubtedly, your Lord, He is the mighty, the merciful. وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
in Roman. وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ In Urdu, اور بلا شبہ یہ کتاب رب العالمین کی اتاری ہوئی ہے اترا ہے اسے لے کر روح الامین یعنی جبرائیل علیہ السلام In English, and undoubtedly This Quran has been sent down by the Lord of the worlds. The trusted spirit has descended with it. Ala qalbika litakuna min al-mundirin. In Roman, عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ In Urdu, آپ کے قلب منیر پر تاکہ بن جائیں آپ لوگوں کو ڈرانے والوں میں سے In English, on your heart that you may warn ناظرین اکرام ہمارا سبق اپنے اختتام کو پہنچتا ہے لیکن اس سے پہلے کہ خدا حافظ کہیں ان آیات کی مختصر سی تفسیر سمرائز ڈسکرپشن آپ کی خدمت میں بیان کرتے چلتے ہیں ان آیات کا آغاز آج کے سبق کا آغاز وما انت الا بشر مثلنا وان نظنک لمن الكاذبین وہی انداز وہی بات بار بار دہرائی جا رہی ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم نے بھی ان پر اعتراض کیا کہ ہم تو تمہیں ایک بشر کی مانند پاتے ہیں تم ہماری مثل بشر ہو لہٰذا ہم تم پر ایمان نہیں لاتے ہم تمہیں نبی نہیں مانتے نبی کو ماوراء خلقت ہونا چاہیے تھا نبی کو فرشتے کی مانند ہونا چاہیے تھا نبی کو ہم میں سے نہیں ہونا چاہیے تھا تم تو ہماری مثل بشر ہو لہٰذا انہوں نے انکار کیا اور بالآخر اللہ تبارک و تعالی کا عذاب شدید نازل ہوا تو ان آیات سے ہمیں سیاق و سباق سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ اکثر و بیشتر جو اعتراض ہوئے وہ ایک تو یہ تھا کہ تم جادوگر ہو تم پر جادو کر دیا گیا ہے یا تم ہماری مانند بشر ہو اور اللہ کا ان اقوام پر قوم نوح سے لے کر قوم شعیب تک اصحاب ایکا تک ان آیات میں ان رکوعات میں سورہ الشعراء میں بیان کیا جا رہا ہے ان سب کا لب لباب یہ ہے کہ ان کا اعتراض ایک تو یہ تھا کہ تمہیں جادو یا سحر تم پر طاری ہو گیا دوسرا یہ کہ تم ہماری مانند بشر ہو اور اللہ کا ان پر عذاب نازل ہو گیا اس سے معلوم ہوا کہ جو نبی کو اپنی مانند بشر سمجھتا ہے قرآن نے نہ صرف یہ کہ اس کی تکفیر کی ہے اسے کافر قرار دیا ہے بلکہ ایسے لوگ اللہ کی عذاب اور ہلاکت ان پر نازل ہو جایا کرتے ہیں اللہ کے عذاب کو دعوت دینے کا سبب بن جایا کرتے ہیں لہٰذا یقیناً مسلمان وہ ہے جو نبی کی بشریت کا قائل ہے مثلیت کا قائل ہے لیکن نبی کی فضیلت کو بیان کیا کرتا ہے بشریت کی بات آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے نبی بشر ہے لیکن ہماری طرح بشر نہیں بلکہ وہ تو سید البشر ہے وہ تو افضل البشر ہے ان کی بشریت بھی ایسی ہے کہ سدرۃ المنتہا کے مقام پر ان کی بشریت بھی ایسی ہے کہ مسجد اقصی پر جب تمام دنیا کی بشریت جمع ہو گئی بلکہ تمام دنیا کے انسانوں اور تمام دنیا کے بشر کے رہنما یعنی حضرات انبیاء کرام رسول اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم جمع ہو گئے تو پھر میرے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت اتنی کامل و اکمل تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کا دست مبارک پکڑ کر آپ کو مصلی نماز پر کھڑا کر دیتے ہیں سارے نبی امام سارے نبی مقتدا سارے نبی مقتدی بن گئے سارے نبی نمازی بن گئے اور میرے آقا ان کے امام بن گئے تو اس مقام پر بشریت دیکھنی ہو تو میرے آقا کی بشریت آپ کو نقطۂ کمال پر نظر آتی ہے تو مسجد اقصی میں نظر آتی ہے لہذا بشریت کا مقام ہو تو پھر یہ واقعات یاد کرنے چاہیے ورنہ نبی کی فضیلت کو ہمیں بیان کرنا چاہیے ان کی اکملیت کو بیان کرنا چاہیے ان کی مناقب کو بیان کرنا چاہیے دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں زندگی کے ہر لمحے میں قرآن کی ان آیات سے سبق حاصل کرنے اور قرآن کی ان آیات سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اقرأ بسم ربک